اب میں نعت نبی پڑھنے کے لیے دعوت دوں گا, لیکن ایسے دعوت نہیں دوں گا یار, ایسا ٹھنڈا ماحول نہ بناؤ. سنی جب بیٹھتا ہے گرم ہو کے بیٹھتا ہے, جو ماں کی دعا لے کے آیا ہوگا وہی کہے گا سبحان اللہ, جو گڈو کی اماں کی دعا لے کے آیا ہوگا وہ نہیں بولے گا. اسی لیے سبحان اللہ بولتے رہیے, اور اس کا بہت بڑا اجر ہے. سبحان اللہ بولو ڈائریکٹلی جنت میں آپ کے نام کا درخت لگ جاتا ہے. اب دنیا میں ہم دیکھتے ہیں نا کہ حاجی مشتاق صاحب جو ہے ان کے پاس بلڈنگ زیادہ ہے, بنگلہ زیادہ ہے, تو کسی اور کی بھی خواہش ہوتی اللہ میری بھی گاڑی زیادہ ہوتی, میرا بھی بنگلہ بڑا ہوتا. تو ایسے ہی تم جنت میں جاؤ گے تو ایسے ہی لالچ کرو گے, جب باجو والے نے زیادہ سبحان اللہ کہہ لیا ہوگا, کاش میرے بھی پیڑ زیادہ ہوتے. تو ادھر پہچانے سے کام نہیں چلتا, ادھر مجمے میں بولنے سے کام چلتا ہے. اب بار بار آپ کو ہیلنگ نہ دینی پڑے, آپ سیلنگ پیک کر لیجیے. حضرات شیر سماج ادھر ادھر نہ دیکھے, اپنا کیمرہ نہ گھمائے, ایک ہی کیمرہ کافی ہے. اے بھائی ہمارا بھی لینا, ہم بھی انسان ہیں. ادھر حضرت آئیں گے ہی اور ادھر ہی آنے والے ہیں, تو پھر ادھر دیکھ کے کیا مطلب ہے؟ پہلے جو بوند مدینے کی ملا لیتے ہیں, پھر وہی بیٹھ کے پینے کا مزہ لیتے ہیں. جب تک بولیں گے نہیں میں آگے بڑھوں گا نہیں. پہلے تو بوند مدینے کی ملا لیتے ہیں, پھر وہی بیٹھ کے پینے کا مزہ لیتے ہیں. اتنی دولت بھی نہیں تیرے خزانے میں یزید, جتنے شبیر کے دیوانے لٹا دیتے ہیں. نعت نبی پڑھنے کے لیے دعوت دوں گا جناب فہیم اشرفی صاحب کو کہ وہ آئے اور چند ہی منٹ میں جلدی کلام کہہ کر رخصت کریں. نہ مائک پہ جناب فہیم اشرفی صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبھی حضرات جب جمعہ میں ساتھ دعا کرتے ہیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. آئیے آئیے حضور محدث اعظم ان کے لیے کوئی نعت سماعت فرمائے. جلوہ کیجئے پردہ کیجئے, جلوہ کیجئے پردہ کیجئے, جلوہ مجھ کو اپنے پاس رکھا گیر جیے, مجھ کو اپنے پاس رکھا گیر جیے, جلوہ کیجئے خواہ پردہ کیجئے, مجھ کو اپنے پاس رکھا کیجئے. وادیِ دل میں تجلا کیجئے, وادیِ دل میں تجلا کیجئے, فرش کو عرش مولا کیجئے, فرش کو عرش مولا کیجئے. اور حضور محدث اعظم نے بہت خوبصورت اثر لکھا ہے کہ اگر حضور کو لانا ہے, جیسے آپ نے سنا ہے سنا ہے, آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہو, میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ. ان کو لانا ہے تو ایسا کیجئے, ان کو لانا ہے تو ایسا
की तरह चमक रहा है दूसरे का चांद की तरह।